सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। अभी कोफा के अंदर ये हालात पैदा हुए थे कि इमाम मुस्लिम शहीद हुए, हज़रत हानी शहीद हुए। कोफा के अंदर एक दहशत का माहौल था, एक अजीब सा माहौल था, खौफ व हिरास का माहौल, दहशत का माहौल, और सारे दरवाजे बंद थे। ऐसे में हज़रत काजी शुरेह को जब इसकी इत्तला हुई, काजी शुरेह को इसकी इत्तला हुई, इमाम मुस्लिम शहीद हो गए और हानी शहीद हो गए, और ऐलान हो गया कि जो भी यजीद के ख़िलाफ़ जाएगा उसका ये हाल होगा। फिर मज़ीद दूसरा ऐलान इब्न ज़ियाद की तरफ से ये हुआ, हमने सुना है कि मुस्लिम अपने साथ 2 बच्चों को लाए थे, जो उन 2 बच्चों को पकड़ करके लाएगा उसको इनाम दिया जाएगा, जिसके घर में 2 बच्चे मिलेंगे उसका भी अंजाम यही किया जाएगा। हज़रत काजी शुरेह रात के वक्त दोनों बच्चों के सर पे हाथ फेरते थे, सीने से लगाते थे, रोते जाते थे। दोनों बच्चों ने, मोहम्मद इब्राहिम ने कहा काजी शुरेह से, ये काजी शुरेह मौला अली के शागिर्द थे, काजी शुरेह से कहा, काजी शुरेह आप हमारे सर पे जो हाथ फेर रहे हो और हमें सीने से लगा रहे हो, हमें ऐसा लगता है कि कहीं हमारे बाबा शहीद तो नहीं हो गए, हम यतीम तो नहीं हो गए, इसलिए कि हमारे ख़ानदान में ये सलूक यतीमों के साथ किया जाता है। काजी शुरेह आप हमारे दादा अली मुर्तज़ा के शागिर्द हैं, तो जो सलूक हमारे दादा अली यतीमों के साथ करते थे आप हमारे साथ कर रहे हो, कहीं हमारे अब्बा शहीद तो नहीं हो गए। हज़रत काजी शुरेह दोनों शहजादों को सीने से चिमटा करके जार जार रोने लगे। आकाश शहजादों, हाँ आज तुम दोनों जो है वो यतीम हो गए हो और तुम्हारे वालिद बुजुर्गवार इमाम मुस्लिम शहीद हो गए। दोनों भाई बिलक बिलक करके रोने लगे। मदीना याद आने लगा, मदीने की राहतें याद आने लगी, मदीने का आराम याद आने लगा। काजी शुरेह ने कहा बच्चों, शहजादों, अब हाल ये है कि तुम्हारे वालिद की शहादत के बाद इब्न ज़ियाद बानी फसाद, वो बदनिहाद अब तुम्हें ढूंढ रहा है, वो तुम्हें शहीद करना चाहता है, इसलिए मेरे घर में तुम्हारा रहना मुनासिब नहीं है। इसलिए सुबह को एक काफ़िला जो है वो बाबुल इराक़ैन से मदीने मुनव्वरा की तरफ जाने वाला है, इसलिए मेरे बेटे को मैंने कह दिया है कि मेरा बेटा तुम्हें बाबुल इराक़ैन पहुँचा देगा, वहाँ से तुम उस काफ़िले के साथ मदीने चले जाना, और जब तुम मदीने चले जाओगे तो फिर वहाँ तुम्हारी जानें महफूज हो जाएगी। दोनों शहजादे सुबह का इंतज़ार करने लगे। काजी शुरेह का बेटा फजर की नमाज के बाद अला सबाह जो है वो दोनों शहजादों को खामोशी के साथ छुपा करके ले गया। बाबुल इराक़ैन पहुँचा तो वहाँ पर जो है वो काफ़िला कूच कर चुका था, आने में ताख़ीर हो गई थी, काफ़िला रुखसत हो चुका था। काजी शुरेह का बेटा दोनों शहजादों को लेकर के दौड़ता रहा और उसके बाद एक मकाम ऐसा आया जहाँ से काफ़िले की गर्द उठती हुई नज़र आ रही थी। काजी शुरेह के बेटे ने कहा शहजादों, मेरा काफ़िले तक आना अच्छा नहीं, लोग मुझे पहचानते हैं, तुम्हें नहीं पहचानते, तुम साथ हो जाना, मदीने मुनव्वरा काफ़िला चला जाएगा, इस तरह तुम आफियत के साथ मदीने पहुँच जाओगे। और दोनों शहजादों को कहा अच्छा मैं चलता हूँ, वो गर्द देखते जाओ, दौड़ते जाओ। दोनों शहजादे दौड़ने लगे, नाजुक सी कलियां, बल्कि नाजुक से फूलों की तरह पूरा वजूद नाज़नीन, क्योंकि मदीने मुनव्वरा में इन शहजादों का हाल ये था कि ज़मीन पे चलने नहीं दिया जाता था, गोद में उठा लिए जाते थे, कंधों पे बिठा लिए जाते थे। अब दोनों शहजादे दौड़ रहे हैं, एक शहजादे के पैर में कांटा चुभता है और कांटा चुभा छोटे भाई के पैर में। बड़ा भाई कहता है बैठना नहीं, बैठना नहीं, बड़े भाई कहता है बैठना नहीं वरना काफ़िला चला जाएगा। छोटा भाई चुभे हुए कांटे से दौड़ रहा है, लेकिन कहाँ तक दौड़ सकता था। एक वक्त आया, नाजुक सा नरम सा पैर जो है कांटों से छलनी हुआ, कांटों से जख्मी हुआ, और ऐसी हालत में छोटा भाई बैठ गया। बड़े भाई ने भी रुकना मुनासिब समझा, उसी कांटे को निकालने की इतने में इतनी ताख़ीर हुई कि वो गर्द गुबार नज़रों से ओझल हो गई। अब दौड़ते हैं तो क्या देखा कि ना काफ़िले का सुराग है, ना कोई गर्द गुबार है, कुछ भी नहीं है। ऐसे में दोनों शहजादे चलते चलते थक गए। इतने में इब्न ज़ियाद बानी फसाद के कारिंदे ढूंढते ढूंढते आए। बच्चों से पूछा कौन हो तुम? हालांकि पूछने की ज़रूरत न थी, चेहरे बता रहे थे कि आले रसूल हैं। उन लोगों को देख करके पता चलता था किसी बड़े ख़ानदान के लोग हैं। फिर पूछा कौन हो, तो बताया कि हम मुस्लिम बिन अकील के बेटे, सच्चों की औलाद थी, सच कह दिया, मुस्लिम बिन अकील के बेटे हैं।
دونوں کو پکڑا، رسی میں باندھا اور باندھ کر کے لے گئے ابن زیاد کے پاس جمع کرا دیا۔ ابن زیاد نے اللہ اکبر دونوں شہزادوں کو لیا، لینے کے بعد کہا کہ ان کو لے جا کر کے جیل میں ڈال دو، میں یزید کو خط لکھتا ہوں اور یزید سے پوچھتا ہوں مسلم بن عقیل کے بیٹوں کا کیا کرنا چاہیے، تو پھر وہ جو حکم آئے گا اس پہ عمل ہوگا۔ جیل میں ڈال دیے گئے۔ کالی کوٹری بچوں نے پہلی مرتبہ دیکھی، پہلی مرتبہ، کیونکہ مدینہ منورہ میں تو اس کا کوئی تصور نہیں تھا، انہوں نے کبھی جیل کا نام بھی نہ سنا ہوگا۔ اللہ اکبر، کالی کوٹری میں ایک دوسرے کو دیکھ کر کے ڈرے سہمے۔ ایسے میں جیل میں وہ 3 دن تک رہے۔ جیل کا جو داروغہ تھا اس کا نام مشکور تھا، مشکور بتایا جاتا ہے، جیل کا داروغہ مشکور تھا، مشکور محب اہل بیت تھا۔ دونوں شہزادوں کی تکلیف دیکھی نہ گئی تو دونوں شہزادوں سے کہا یہ میری انگوٹھی لو، اور انگوٹھی لے کر کے یہ راستہ قادسیہ کی طرف جاتا ہے۔ قادسیہ کا جو ایک بہت بڑے جو وہ حکومت کے عہدے پر میرا بھائی فائز ہے، تو یہ انگوٹھی اس کو بتانا اور اس کو بتا کر کے کہنا کہ ہم مسلم بن عقیل کے بچے ہیں، وہ تمہیں حفظ و امان کے ساتھ مدینہ منورہ پہنچا دے گا۔ اچھا اب تم جاؤ۔ قادسیہ کے راستے پہ لگا دیا، ادھر قادسیہ کے راستے پہ بچوں کو لگایا۔ وہ شہزادے، اب میں ان کو بچہ کیا کہوں، وہ شہزادے رات بھر چلتے رہے، اس لیے کہ جو وہ گزشتہ حادثہ ان کی نظر کے سامنے تازہ تھا، رات بھر چلتے رہے۔ لیکن رات بھر چلتے چلتے حالت یہ تھی پتہ کھڑکتا تو ڈر کر کے ایک دوسرے سے لپٹ جاتے، آہٹ سنائی دیتی ایک دوسرے سے لپٹ کر کے بیٹھ جاتے۔ خوف تھا، ہراس تھا، جان جانے کا اندیشہ تھا۔ ایسے میں ادھر تو یہ بچے ادھر رات کو نکل گئے، صبح ہوئی، صبح کے وقت سوچا کہاں جائے، تو کوئی پناہ گاہ، کوئی مامن ڈھونڈنے لگے۔ جب کوئی پناہ گاہ اور مامن نہ ملا تو دیکھا کہ ایک بڑا سا درخت ہے، اس کے اندر کھوکھلا پن ہے اور اس کے اندر گویا کہ ایک سوراخ ہے۔ دونوں جا کر کے اللہ کا نام لے کے اسی میں چھپ کر کے بیٹھ گئے۔ ادھر تو یہ بیٹھ گئے، ادھر صبح ہوئی۔ ابن زیاد نے مشکور سے کہا بچے کہاں ہے؟ انہوں نے فرمایا، مشکور نے، حضرت مشکور نے کہا میں نے ان کو آزاد کر دیا۔ کہا تم نے کس کی اجازت سے آزاد کیا؟ کہا میں نے اپنی آخرت کے لیے، کیونکہ میں نبی کی شفاعت چاہتا ہوں، بی بی زہرا کی خیرات چاہتا ہوں، اس لیے میں نے ان کے شہزادوں کو آزاد کر دیا۔ مجھ سے ڈر نہ لگا تجھے؟ مشکور نے کہا جو اللہ سے ڈرتا ہے دوسروں سے نہیں ڈرتا۔ تجھے نہیں پتا میں تیرا انجام کیا کروں گا؟ تو مجھے مار ڈالے گا، بس اتنا ہی۔ اہل بیت کی محبت میں مر جانا شہادت ہے۔ مشکور کو اس نے شہید کر دیا۔ ادھر وہ دونوں بچے ڈرے سہمے بیٹھے ہوئے تھے۔ ایسے میں ایک کنیز جو ہے وہاں پانی بھرنے کے لیے آئی، تو درخت جو تھا وہ کسی دریا کے کنارے یا چشمے کے کنارے تھا۔ جیسے ہی وہ دو بچے وہاں بیٹھے تھے، کنیز نے جو ہے پانی بھرنے کے لیے مٹکی جو ہے وہ جیسے ڈالنا چاہیے اس دریا میں یا چشمے کے اندر، تو اس کو دو خوبصورت چہرے نظر آئے۔ اس نے پلٹ کر کے دیکھا، پانی بھرنے کی پلٹ کر دیکھا خوبصورت چہروں کی طرف، تو دو چہرے اس کو اندر نظر آئے۔ شہزادو تم کون ہو؟ کل کے حادثے سے، کل صحیح کہا تھا کہ مسلم بن عقیل کے بچے ہیں، تو کیا ہو گیا تھا؟ پکڑ کر لے گئے تھے، مارے گئے تھے، یہ حالات ہوئے تھے، ہے نا، گزشتہ واقعے میں یہ حالات ہوئے۔ ایسے وقت کے اندر پھر کیا ہوا؟ اللہ اکبر، پھر کیا ہوا؟ ان دونوں بچوں نے باہر نکل کر کے ڈرنا سہمنا شروع کیا۔ تو انہوں نے کہا کون ہو بتاؤ؟ پھر سچ کہہ دیا مسلم بن عقیل کے یتیم ہیں۔ تو کہا گھبراؤ نہیں، میں جس کی کنیز ہوں نا، میری مالکہ جو ہے وہ اہل بیت کی محب ہے، اہل بیت کی عاشق ہے، چلو میں تمہیں اس کے گھر لے چلتی ہوں۔ وہ لے کر کے گئی اور پھر اپنی مالکہ سے کہا دیکھو یہ مسلم بن عقیل کے بچے ہیں۔ اللہ اکبر، وہ خاتون نے دیکھا تو سینے سے لگایا، کہا تم ایسے کیسے؟ تو پوری تفصیل انہوں نے داستان بتائی۔ ایک کمرے میں اس کو چھپا دیا، کھانا کھلایا، کپڑے پہنائے، جو خدمت کر سکتی تھی کیا، اس لیے کہ اہل بیت کی خدمت بڑی چیز ہے، اہل بیت کی خدمت بڑی چیز ہے۔ آگے کوئی گفتگو کرنے سے پہلے ایک چھوٹا سا پیغام آپ کو دینا چاہتا ہوں۔ زندگی میں کبھی بھی موقع ملے، کسی بھی نبی کے گھر کے فرد کی جو خدمت کر سکتے ہو کر دینا، جو کر سکتے ہو۔ زندگی میں کبھی کوئی کام کرو نہ کرو، یہ کام کر لینا، اس لیے کہ ایک شخص حج کے لیے جانے والے تھے، حج کے لیے۔ ایک راستے میں ان کو سید ملا، اس نے کہا کہ میرے گھر میں فاقہ کشی ہے، میری مدد کرو۔ انہوں نے سوچا وہ حج میں کیا کروں جس میں کوئی نبی کے گھر والا فاقس ہے، تو انہوں نے اپنی پوری حج کی رقم اٹھا کر دے دی۔ جب حج ہو گیا
تو ہر آدمی آ کر کے ان کو مبارکباد پیش کرنے لگا. ہر آدمی مبارکباد پیش. یہ شرمانے لگے کہ میں حج کو گیا نہیں, لوگ مجھے مبارکباد کیوں پیش کرتے ہیں. ایک دن ان کے خواب میں حضور تشریف لائے, فرمایا تو نے میرے خاندان کے فرد کے لیے حج ترک کیا اور حج کی رقم اٹھا کر کے اس کو دے دی, تو اللہ نے تیرا ہم شکل ایک فرشتہ پیدا کیا ہے جو ہر سال تیری طرف سے قیامت تک حج کرتا رہے گا اور اس کا ثواب اللہ تجھ کو عطا. اس لیے نبی کے گھر والوں میں سے جو مل جائے اس کی جو خدمت کر سکتے ہو کر لینا, اللہ اس کا صلہ تمہیں تمہاری نسلوں کو قیامت تک عطا کرے گا. اس خاتون کو بھی لگا کہ میرے تو بھاگ جگے, میری تو قسمت جگی, نبی کے گھر کے 2 شہزادے میرے گھر میں آئے. اس نے بڑی خدمت کی, بڑی خدمت کی. رات ہو گئی, شہزادوں سے کہا یہ گھر کو آپ اپنا سمجھے, میں آپ کی دادی کی کنیز ہوں, آپ کی بھی کنیز ہوں, آپ کی خدمت کی ہے, بس آپ کے نانا کی شفاعت چاہتی ہوں, سکون سے گھر میں رہو, ڈرو مت, گھبراؤ مت. یہ کہہ کر کے دروازہ جو ہے وہ بھیڑ دیا. آئی, اس کا شوہر رات دیر ہو گئی تھی نہیں آیا تھا, بہت دیر بعد شوہر گھر آیا. اس کے شوہر کا نام تھا حارث. حارث سے کہا حارث کیا بات ہے, آج بہت دیر سے تم گھر آئے. حارث نے کہا ارے کیا کریں, مسلم بن عقیل کے بچے جیل سے بھاگ گئے ہیں. ابن زیاد نے کہا کہ جو اس کے بچوں کو ڈھونڈ کر کے لائے گا میں اس کو بہت بڑی جاگیر دوں گا, کیونکہ اس نے یزید کو خط لکھا تھا کہ زندہ بھیجوں کہ جو ہے وہ سر کاٹ کے بھیجوں. اب وہ خط وہاں پہنچ رہا ہوگا اور وہ بچے جیل سے بھاگ گئے, تو اب اس کو پڑی ہے کہ اگر زندہ طلب کر لیا وہ نہیں دے پائے گا تو یزید اس پہ عتاب کرے گا. اس لیے اس نے بہت بڑے اعلان کا بہت بڑا اعلان کر دیا, انعام کا بڑا اعلان کر دیا ہے, کیونکہ اس کو مسلم بن عقیل کے بچے چاہیے. عورت نے کہا کیسے بدبختی کی باتیں کر رہا ہے, مسلم بن عقیل نبی کی اولاد میں سے تھے, نبی کے خاندان میں سے تھے, اور تو ان کے بچوں کا دشمن ہو رہا ہے. اس نے کہا بی بی تجھے کیا معلوم کہ اتنا انعام ملے گا کہ ہم ہمیشہ کے لیے مالدار ہو جائیں گے. اس بی بی نے کہا حارث آنکھیں کھول, تو کیا دنیا کی محبت میں گم ہے, سوچ تو صحیح, آل نبی کے ساتھ بغاوت کر کے تجھے ملنا کیا ہے. بہت سمجھایا, کہا بی بی میں تو ڈھونڈتے ڈھونڈتے تھک گیا, میرا گھوڑا مر گیا تو میں پیدل ڈھونڈتے رہا. اچھا اب تو مزید کوئی بکواس نہ کر, مجھے کھانا کھلا. اس نے کھانا کھلایا, کھانا کھلا کر کے وہ سو گیا. ایسے سوتے میں جب وہ سو رہا تھا تو علامہ شد القادری رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں جب حارث سو رہا تھا ایسے میں کمرے سے رونے کی دونوں شہزادوں کی آواز آئی. دونوں شہزادوں کی جب رونے کی آواز آئی, اس نے بیوی سے پوچھا ہمارے گھر میں کوئی چھوٹے بچے تو نہیں ہیں, یہ رونے کی آواز کہاں سے آ رہی ہے. تو بیوی نے کہا شاید تیرے کان بج رہے ہیں, تو ان بچوں کو ڈھونڈنے کے لیے پھرتا رہا, تیرے کان بجے, سو جا, کوئی بچے کی آواز نہیں آ رہی ہے. اس نے پھر آواز بلند ہوئی تو کہا بچوں کی آواز آتی ہے. پھر بہلانے کی کوشش کی, آواز اور بلند ہوئی تو وہ خود اٹھا اور جدھر سے آواز آ رہی تھی اس طرف ہو گیا, تو دیکھا کہ دونوں شہزادے ایک دوسرے کے گلے پکڑ کے رو رہے تھے. کیوں رو رہے تھے؟ علامہ لکھتے ہیں کہ اس رات ان دونوں شہزادوں نے خواب دیکھا, دونوں نے دیکھا کہ جنت ہے اور جنت میں مولائے کائنات سیدہ فاطمہ, امام مسلم, یہ سب لوگ, امام حسن جنت کے باغوں میں ٹہل رہے. تو اللہ کے رسول نے امام مسلم سے پوچھا مسلم تم تو آ گئے ہو, شہزادوں کو کہاں چھوڑائے, اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو کس کے حوالے کر کے آئے ہو؟ امام مسلم نے کہا نانا جان میں آ گیا ہوں, تھوڑی دیر میں وہ میرے بچے بھی آنے, تھوڑی دیر میں آ جائیں گے وہ. دونوں شہزادے اٹھے تو بڑے بھائی نے چھوٹے سے کہا بھیا ایسا لگتا ہے موت قریب ہے, میں نے خواب دیکھا ہے کہ ابا نانا سے کہتے ہیں کہ بس ان قریب آنے والے. تو دوسرا بھائی کہتا ہے کہ بھیا میں نے بھی یہی خواب دیکھا ہے. دونوں رو رہے ہیں لیکن پھر کہتے ہیں یہ گھر تو ہماری دادی کی کنیز کا گھر ہے, یہ تو آرام کر رہا, یہاں کیسے خطرہ ہو سکتا ہے. لیکن خواب تو خواب تھا. دونوں شہزادے رو رہے تھے. ایسے میں حارث آیا, دونوں کو روتے دیکھا, اے بچوں کون ہو تم؟ سوچا یہ تو اس گھر میں تو اتنی وفا ملی ہے, اتنا آرام ملا, کھانا ملا, کپڑے ملے, راحت ملی. دونوں شہزادوں نے سچوں کی اولاد تھی, سچ کہہ دیا ہم مسلم بن عقیل کے بیٹے, ہم مسلم بن عقیل کے بیٹے. رئیس القلم علامہ شد علیہ رحمہ لکھتے ہیں, اللہ ان کی قبر پہ رحمت و نور کی برسات فرمائے, لکھتے ہیں کہ اس ظالم نے کہا اچھا میں تم کو ڈھونڈوں, ڈھونڈتے ڈھونڈتے تھکوں, میرا گھوڑا مر جائے, میں پیدل چلتے چلتے اور تم میرے گھر میں آرام کر رہے ہو. ان دونوں شہزادوں کو تماچے لگائے, منہ پہ تماچے لگائے اور دونوں کی زلفیں پکڑی, دونوں شہزادوں کی زلفیں پکڑی.
जुल्फे पकड़कर जब मारना शुरू किया, उसकी बीवी ने कहा जालिम क्या कर रहा है, बीवी को भी मारा। बिलाखिर दरवाजे पे ताला डाला कि कहीं बीवी बचा न ले। सुबह का इंतजार करने लगा। सुबह हुई, दोनों बच्चों को साथ लिया, साथ लेकर तलवार हाथ में थामी, दोनों बच्चों की मशकें कसी, दोनों बच्चों की मशकें, दोनों के हाथ बांधे और हाथ बांध करके दोनों को घोड़े पर डाला, सवारी पे डाला और डालने के बाद दोनों को शहीद करने के लिए ले चला। सुनियो, ये बात बस इतनी है। फिर कदम कदम पे याद रखना कि ये जो कुछ बर्दाश्त हुआ है सिर्फ अल्लाह के दीन के लिए। जिस दीन से हम और आप दूर हो गए, ये सब दीन के लिए। नबी का खानदान जो उजड़ा, खानदान जो लुटा, सिर्फ दीन के लिए। आज उस दीन की जो नाकदरी कर रहे हो, ख्याल करो क्या कर रहे हो। दोनों शहजादों को बांध करके सवारी पे डाला, ले करके चला। बीवी आई, उसके सर पर उल्टी तलवार ऐसे मारी वह बेहोश हो गई। कनीज आई, उसको भी मारा, उसको कत्ल कर दिया। ये सब किया। बिलाखिर फुरात के किनारे पे पहुंचा, बेटा आया, उसको भी ये किया। बीवी को होश आ चुका था। फिर उसने बचाने की कोशिश की। कहा ओ दुनिया के परस्तार, ओ दुनिया के पुजारी, दुनिया आनी जानी है, दुनिया के लिए आले नबी का खून न कर, दुनिया के लिए छोटे छोटे बच्चों को कत्ल न कर। ये उसकी नसीहत कर रही थी। ऐसे में उस जालिम ने बीवी को फिर मारा कि बचा न ले जाए। बीवी फिर जमीन पर गिरी। बेटे ने माँ बचाने की कोशिश की, उसको भी मारा, वो भी जमीन पे गिर पड़ा। और ऐसे में दोनों शहजादों पे तलवार उठाई। दोनों शहजादे बैत की तरह कांपने लगे। बड़ा भाई कहता था पहले मुझे शहीद कर दे ताकि छोटे भाई का गम न देखूं। छोटा कहता था पहले मुझे शहीद कर दे ताकि बड़े भाई का गम न देखूं। उस जालिम ने कहा अच्छा तुम्हें एक दूसरों का इतना ख्याल है। दोनों को एक साथ खड़ा किया और एक ही वार में हजरत मुस्लिम बिन अकील के दोनों शहजादों को उस जालिम ने शहीद कर दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। फिर उसके बाद दोनों का सर लिया, टोकरे में डाला। दोनों का सर लिया, टोकरे में डाला और टोकरे में डालने के बाद इब्ने जियाद के दरबार में पहुंचा। सुनियो, कदम कदम पे सुनना, दिल पे ये नक्श करना, दिल पे ये तहरीर करना। खुदा जाने ऐसी महफिलें हमें नसीब हो ना हो। जिसने भी नबी और आले नबी के साथ बेवफाई की उसका अंजाम क्या हुआ। दुनिया के इक़्तिदार के लिए, दुनिया की इज्जत के लिए, दुनिया की हवस के लिए जिन्होंने नबी और आले नबी के साथ गद्दारी की उनका अंजाम क्या हुआ। ये लेकर के दरबार इब्ने जियाद में पहुंचा। इब्ने जियाद मुझे इनाम दे, देख मैं तेरे लिए तोहफा लाया हूँ। इब्ने जियाद ने कहा कैसा तोहफा। कहा तेरे दुश्मनों का सर लाया हूँ। कहा कौन से दुश्मन। कहा मुस्लिम बिन अकील के बेटों का सर है। टोकरे से हटाया जैसे ही ढक्कन तो दोनों के सर थे, मुस्लिम बिन अकील के बच्चों का सर। इब्ने जियाद ने कहा तुझे किसने कहा था इनको कत्ल करने का, तुझे किसने कहा था इनको कत्ल करने का। कहा कि तूने तो ऐलान किया था। मैंने कहा जिंदा गिरफ्तार करने का। मैंने तो यजीद को खत लिखा है कि ये बच्चे मेरे पास मौजूद है, जिंदा भेजूं कि कत्ल करके भेजूं। अब वो जिंदा मांगेगा तो मैं जवाब क्या दूंगा। तूने क्यों कत्ल किया, मैंने तुझे इजाजत दी थी कत्ल करने की। उसने कहा कि अगर मैं लाता तो ये कुफा वाले मुझसे छीन लेते तो फिर मैं नाकाम हो जाता। कहा अरे छीन लेते तो कम से कम तू मुझे इत्तला करता, किसी को बेच के या कहीं छुपा करके तू मुझे आकर के बताता, मैं खुद मंगवा लेता। तूने ये क्यों किया। अब चूंकि तूने मुझे खुद खतरे में डाल दिया, मैं यजीद को क्या जवाब दूंगा। तो एक मुहिब अहले बैत वहां पर मौजूद थी, एक मुहिब, और वो जानता था इब्ने जियाद। इब्ने जियाद ने कहा ले जाओ और इसको वहीं कत्ल कर जाए, इसने बच्चों को कत्ल किया। और ये दोनों सर अब मैं करूंगा क्या, ये सर भी ले करके जा और ले जा करके दफन कर दी। अब उसने क्या किया, जो मुहिब अहले बैत था उसको ले करके इसने हारिस ने रास्ते में कहा कि तू जितना सोना मांगेगा मैं दूंगा, लेकिन मुझे छोड़ दे, मैं गुमनामी में जिंदगी गुजार लूंगा, मुझे छोड़ दे। उसने कहा अगर मुझे तू पूरी दुनिया की दौलत भी दे दे, तूने गद्दारी की है आले नबी के साथ, मैं नहीं कर सकता। जब वहां लेकर के पहुंचा तो एक औरत वहां करा रही थी, उसमें जान थी। पूछा तू कौन है, तो उसने बताया कि इसी बदबख्त की बीवी, जालिम की बीवी। कहा कि अब इसके साथ क्या हो रहा है, कैसे कत्ल किया जा रहा है। उसके बाद कैसे कत्ल हुआ पता है, अपनी नस्लों को ये दर्स देना, अपनी नस्लों को ये दर्स। मौर्रिखीन ने लिखा है पहले उसके हाथ काटे गए,
اس کے پیر کاٹے گئے، اس کی ناک اور اس کے کان کاٹے گئے، ہونٹ کاٹے گئے، اور اس کا پیٹ چیر کر وہ ساری چیزیں اس کے پیٹ میں رکھ دی گئی۔ اور پھر اس کے بعد ان محبین اہل بیت نے کہا کہ جیسے فرات کے کنارے اہل بیت کا خون کیا، اب اس کو فرات میں ڈال دو۔ اسی حالت میں اس کو تڑپتا ہوا فرات کے اندر ڈال دیا گیا۔ نہر فرات نے یہ غموں کے دن بھی دیکھے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد ان دونوں شہزادوں کو، حضرت محمد اور ابراہیم، ان دونوں شہزادوں کو پھر وہیں پر نماز جنازہ پڑھ کر کے فرات کے کنارے پر ان کو دفن کر دیا گیا۔ اسی زمین پر الحمدللہ علی احسان ہی کہ میں نے ان دونوں شہزادوں کے مزار پر کئی مرتبہ حاضری دینے کا شرف حاصل کیا۔ دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان مزارات پر آپ کو بھی حاضری کا شرف عطا فرمائے۔ اور علامہ ارشد القادری نے اس واقعے کو بہت خوبصورت انداز میں لکھا ہے۔ اللہ ان کے مزار پہ رحمت و نور کی برسات فرمائے۔ گفتگو کے درمیان اگر غلطی ہو تو اللہ معاف فرمائے۔